बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो ये हमारे वेल्स ट्रिप की एपिसोड 6 है। तो वेल्स की इस खूबसूरत सी वैली के बिल्कुल बीच में ये हिडन जेम है और इसका नाम है कैथीड्रल केव। तो आज मैं आपको लेकर जाऊंगी कैथीड्रल केव में और बोन केव में। लेकिन ये कि मुझे इस कैथीड्रल केव और बोन केव की स्टोरी इतनी ज़्यादा सही तरह पता नहीं है, लेकिन इसमें हम कुछ और इम्पॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा मुझे ये पता है कि यहाँ पर लोगों ने केव को वर्शिप की जगह बनाया हुआ था और अंदर से इसकी कार्विंग वगैरह भी हुई है। तो आज हमारा टॉपिक ये होगा कि डिफरेंट कंट्रीज़ में और कल्चर्स में या रिलीजन्स में कैसे डेड बॉडीज़ को बैरी किया जाता है, और फिर हम देखेंगे कि इस्लाम में इसका क्या तरीका है, और फिर हम थोड़ा सा उसको कंपेयर भी कर लेंगे। और इसके अलावा मैं ये भी मेंशन करना चाहूँगी कि आई एम जस्ट डिस्क्राइबिंग व्हाट अदर पीपल डू फॉर बैरिंग द डेड बॉडीज़। मेरा किसी को कोई ऑफेंड करने का कोई मकसद नहीं है। और ये डाटा मैंने britannica.com से लिया है। तो इसके लिए हम सबसे पहले रिचुअल नंबर 1 देखेंगे, और वो है स्काई बैरियल। तो तिब्बत के जो लोग जो बुद्धिस्ट्स होते हैं, उनका ये बिलीफ होता है कि वो अपने लव्ड वंस को उनकी सोल को हेवन में भेजना चाहते हैं। तो उसके लिए वो ये करते हैं कि बॉडी जब डेड हो जाती है तो उसको बाहर कहीं रख देते हैं, और फिर अक्सर उसको वो पीसेस में भी कट कर देते हैं, और फिर जो परिंदे और एनिमल्स वगैरह होते हैं वो आकर उसको खा लेते हैं। और इससे उनको ऐसा लगता है कि वो बॉडी में से जो है वो सोल भी निकल के चली जाएगी, और इसके अलावा उनको ये लगता है कि एनिमल्स को भी इससे फ़ायदा होगा। सेकेंड रिचुअल जो हम डिस्कस करेंगे उसका नाम है डांसिंग विद द डेड। इसमें जो लोग हैं वो ये करते हैं कि जो डेड बॉडीज़ जो बैरी कर चुके होते हैं उनको एवरी फ्यू ईयर्स बाहर निकालते हैं और उनकी क्लोथिंग को रिफ़्रेश कर देते हैं, जिसको हम कफन कहते हैं ना इस्लाम में। तो उसको वो दोबारा से रिफ़्रेश करके और फिर बॉडी को दोबारा से दफना देते हैं। और जब वो ये करते हैं तो उसके लिए वो डांस भी करते हैं उसके आसपास, और म्यूज़िक भी लगाते हैं। तो इसको इस रिचुअल को कहा जाता है टर्निंग ऑफ द बोन्स, जिसका मतलब वो ये बताते हैं कि वो डिकम्पोजिशन को स्पीड अप करना चाहते हैं और स्पिरिट ऑफ द डेड को आफ्टर लाइफ की तरफ भेज रहे होते हैं। थर्ड जो हम लोग रिचुअल देखेंगे वो है वाटर बैरियल, और इसमें नॉर्डिक कंट्रीज़ जो होती हैं वो ये वाटर बैरियल करती हैं। इसमें ये लोग ये करते हैं कि कॉफ़िन को किसी क्लिफ पर पानी की तरफ फेस करके रख देते हैं, और इसके अलावा ये लोग डेथ शिप्स भी यूज़ करते हैं, जिसके अंदर वो एक बॉडी को डाल के और फिर उसको दरिया में या ओशन में उसको उस शिप को छोड़ देते हैं, और फिर उनको लगता है कि उन्होंने बॉडी को गॉड को वापस कर दिया है। नेक्स्ट आ जाता है रिचुअल नंबर 4, और वो है द परेड। ये इंडिया में एक किसी इलाके में कोई ट्रेडिशन है कि डेड बॉडी जो होती है उसको स्ट्रीट्स में लेके जाया जाता है, और जो डेड बॉडी होती है उसको ऐसे ड्रेसअप करते हैं कि जैसे कलर के हिसाब से करते हैं। रेड जो कलर है अगर, तो वो प्योरिटी को रिप्रेजेंट करता है। अगर येलो है कलर जो उसकी क्लोथिंग का है, तो वो नॉलेज को रिप्रेजेंट करता है, और उसके बाद बॉडी को क्रीमेट कर दिया जाता है। नंबर 5 पर हम देखेंगे जो रिचुअल उसका नाम है टावर ऑफ साइलेंस। अच्छा, इस ट्रेडिशन में ये समझा जाता है कि जो डेड बॉडी है वो जिस चीज़ को भी टच करेगी तो वो उसको ख़राब कर देगी। तो वो ग्राउंड को भी ख़राब कर सकती है और फायर को भी कर सकती है। तो इसलिए उसको बहुत ही ऊंची किसी जगह पर रख दिया जाता है, और वहाँ पर जो वल्चर्स हैं जो स्काई में फिर रहे होते हैं वो उसको आकर खा सकते हैं। सिक्स्थ रिचुअल जो हम देखेंगे वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, और उसका नाम है एशेस टू डेथ बीड्स। क्रीमेशन तो बहुत सारी ट्रेडिशंस में की जाती है, लेकिन साउथ कोरियन जो हैं लोग, उन्होंने काफ़ी एक नया सा तरीका निकाला है इसका, और वो ये करते हैं कि एशेस को जो जो बचते हैं, जो राख बचती है, उसको बीड्स में कन्वर्ट कर देते हैं। और वो जो बीड्स होते हैं उनको वो डिफरेंट कलर्स में कर लेते हैं, पिंक, ब्लैक, टर्क्वाइज जो भी, और उसको फिर वो ग्लास की बॉटल्स, जार्स के अंदर रख लेते हैं, और डिशेस में उसको रख लेते हैं, और घर में उसको कहीं भी रख लेते हैं, और डेकोरेटिव एक चीज़ उसको वो बना लेते हैं। 7th नंबर पर हम फ़िलीपींस के डिफरेंट ट्रेडिशंस को देखेंगे। उसमें बहुत सारे इनके डिफरेंट रिचुअल्स होते हैं, तो हम इसको वन बाय वन देखते हैं। तो एक ट्रेडिशन में ये किया जाता है कि डेड बॉडी को बहुत ही ज़बरदस्त से फॉर्मल क्लोथिंग में करके और उसको किसी चेयर पर बिठा दिया जाता है, और उसके मुंह में एक सिगरेट भी लगा दी जाती है। और उसी में एक ये भी किया जाता है कि ब्लाइंड फोल्ड करके डेड बॉडी को
اور اس کو گھر کے انٹرنس میں بھی رکھ دیا جاتا ہے۔ اور فلپینز میں ہی کچھ لوگوں کا یہ بھی بیلیف ہوتا ہے کہ بچوں کو ریڈ کلر کے کپڑے پہنا دیے جاتے ہیں ڈیتھ والے دن، تاکہ ان کو گھوسٹس نظر نہ آئیں۔ کچھ لوگ کلف کے ساتھ بھی ہینگ کر دیتے ہیں، اور ان کو ایسا لگتا ہے کہ وہ اس طرح ان کو ہیون کے قریب کر دیں گے۔ اور اس کے علاوہ کچھ لوگ ہالوڈ آؤٹ ٹریز کے اندر بھی جو ہے وہ ڈیڈ باڈیز کو رکھ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ایک بڑا انٹرسٹنگ بیریل میتھڈ میری نظر سے گزرا تھا وہ ہے گرین بیریل، اور اس میں یہ کرتے ہیں کہ جو باڈی ہوتی ہے اس کو ایک بایو ڈیگریڈیبل پاڈ کے اندر رکھ دیا جاتا ہے، اور اس کو پھر کسی ٹری کے نیچے ڈال دیا جاتا ہے، اور جس جگہ پر باڈی دفن ہوئی ہوئی ہوتی ہے وہاں پر پھر ایک ٹری نکل آتا ہے، اور پھر جو ان کی فیملی ہے، جو لوڈ ونز ہیں، وہ اس کو وہاں پر جا کے اس ٹری کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ تو ابھی تک ہم دیکھ رہے تھے کہ اراؤنڈ دا ورلڈ لوگوں کے کیا کیا طریقے ہیں ڈیڈ باڈی کو بیری کرنے کے۔ تو اب ہم چلتے ہیں اسلام کی طرف۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو مٹی سے بنایا ہے۔ سورہ رحمان آیت 14 میں اس چیز کا ذکر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو مٹی سے بنایا ہے۔ تو اسلام میں مرنے والے کو مٹی کے اندر ہی دفنانے کا حکم ہے، اور مرنے والے کو ایک کپڑے میں، جس کو کفن کہا جاتا ہے، اس کے اندر ریپ کر کے جو ہے وہ دفن کیا جاتا ہے، اور اس کی بھی بہت ساری ڈیٹیلز ہیں جو کہ دیکھی جا سکتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بہت زیادہ اس میں اسراف نہیں کرنا، ایک تو یہ پوائنٹ ہے، اور بہت مہنگا نہیں ہونا چاہیے اور بہت سستا بھی نہیں ہونا چاہیے، ایک میڈیم کوالٹی کا ہونا چاہیے، اور پریفریبلی سفید ہو تو اچھا ہے، لیکن صاف ستھرا ہونا از دا ٹاپ پرائیورٹی۔ اچھا، یہ چیز سائنٹیفکلی بھی پروو ہو چکی ہے کہ ہیومن باڈی اور ارتھ جو ہیں ان کے ایلیمنٹس سیم ہیں، بے شک پروپورشن ڈفرینٹ ہے لیکن ایلیمنٹس آر دا سیم۔ تو حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں جب پہلا قتل ہوا تھا تو اللہ تعالیٰ نے 2 ریونز بھیجے تھے، جنہوں نے تھوڑا سا لڑائی کی، اور اس کے بعد ایک جو ریون تھا وہ مر گیا تھا، اور پھر جو زندہ رہا تھا اس نے اپنی چونچ اور اپنے ناخنوں کے ساتھ، اپنے کلاز کے ساتھ گراؤنڈ میں ایک ہول ڈگ کیا تھا، اور پھر اس دوسرے ریون کو اس نے اس کے اندر ڈال کے اور سینڈ کے ساتھ کور کر دیا تھا۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایکسپلین کر دیا تھا کہ جب کوئی مر جاتا ہے تو اس کو کیسے ہم نے دفنانا ہے۔ تو جیسا کہ ذاکر نائک نے ایک دفعہ کمپیئر کیا تھا کریمیشن اور بیریل کے پروسیس کو، تو اس میں انہوں نے یہ بتایا تھا کہ جو کریمیشن ہوتی ہے اس کی وجہ سے بہت زیادہ پولیوشن بھی ہوتی ہے، انوائرمنٹ خراب ہوتا ہے، گرینری افیکٹ ہوتی ہے، ایکسپینسو بھی ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے ایشز بھی بن جاتی ہیں۔ اور لیکن جو ہمارا اسلام کا طریقہ ہے اس میں ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم دفنا دیتے ہیں تو اس کی وجہ سے وہ مٹی جو ہے وہ اور زیادہ فرٹائل ہو جاتی ہے، اور وہاں پہ اور زیادہ ٹریز بھی گرو کر سکتے ہیں، انوائرمنٹ کے لیے بہت اچھا ہے اور چیپ ہے، اور ایٹ ٹائمز بالکل فری بھی ہوتا ہے، اور اسی لینڈ کو ہم ری یوز بھی کر سکتے ہیں۔ تو اب میں آپ کے ساتھ کچھ اچھی سی باتیں شیئر کر لیتی ہوں جو کہ میں نے سیکھی ہیں، اور وہ موت کے بارے میں ہیں۔ تو سب سے پہلی بات کہ موت کسی کی بھی ہو تو ہمیں اس سے عبرت لینی چاہیے ہے کہ وہ شخص تو چلا گیا ہے اور ہم نے بھی جانا ہے۔ یہ ہمارے لیے ایک ریمائنڈر ہوتا ہے کہ جب کوئی فوت ہو جاتا ہے تو ہمارے لیے یہ ریمائنڈر ہوتا ہے کہ ہم نے بھی فوت ہونا ہے، ہم نے یہاں نہیں رہ جانا۔ دوسری بات یہ کہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی خواہش ہونی چاہیے ہے، اور اس کے علاوہ ہمیں موت سے نفرت نہیں کرنی اور موت کی آرزو بھی نہیں کرنی، مطلب یہ کہ وش بھی نہیں کرنا کہ میں فوت ہو جاؤں، بلکہ جو ہے یہ منع ہے اسلام میں اس کے بارے میں۔ اور شہادت کی موت کی آرزو کی جا سکتی ہے کہ اور یہ بھی ہم وش کر سکتے ہیں کہ ہم کسی اچھی جگہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ ہم یہاں پہ فوت ہونا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں دعا کی جا سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ کہا جاتا ہے کہ موت کو اکثر یاد کرتے رہنا چاہیے ہے، اور اس کے علاوہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ جو ہمارا کلمہ ہے، اس کو اکثر پڑھتے رہنا چاہیے ہے ڈیلی لائف میں، کیونکہ اگر ہم اس طرح پڑھتے رہیں گے نا تو مرتے وقت یہ ہماری زبان پر جاری ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو اس کو بہت زیادہ اپنے اس میں لے کے آنا چاہیے روٹین میں کہ ہم اکثر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے رہیں۔
مرنے والے کو دعا کی ضرورت ایسے ہی ہوتی ہے جیسے کسی بھوکے کو روٹی کی یا کسی پیاسے کو پانی کی. تو اس لیے مرنے والے کے لیے بہت زیادہ دعا کرنی چاہیے ہے اور کوشش کرنی چاہیے کہ نماز جنازہ ضرور اٹینڈ کیا جائے، کیونکہ کیا پتہ کس کی دعا لگ جائے اور اس بندے کی بخشش ہو جائے. موت ایک حقیقت ہے اور اس کے لیے ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے ہے، اور کبھی بھی ہمارا وقت آ سکتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں. اللہ حافظ.